दोस्तों एक सच्चा ख्वाब जिसको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पसंद फरमाया और कहा कि ये एक सच्चा ख्वाब है। आइए उस ख्वाब के बारे में बात करते हैं। ये बात है सन 1 हिजरी की, जब मदीना तैयबा में नमाज बाद जमात अदा करने के लिए मस्जिद बनाई गई थी, तो जरूरत महसूस हुई कि लोगों को वक्त जमात करीब होने के इत्तला कैसे दी जाए, लोगों को कैसे बताया जाए कि नमाज का वक्त करीब है, लोग इकट्ठे हों और बाद जमात नमाज अदा करें। तो इस सिलसिले में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से मुशावरत शुरू कर दी और इस मुशावरत के नतीजे में 4 तजावीज़ पेश की गई। तजवीज़ नंबर 1 ये थी कि एक खास कलर का खास किस्म का झंडा बनाया जाए और उसको बुलंद किया जाए ताकि लोगों को पता लग जाए कि नमाज जमात का वक्त हो चुका है, या किसी खास जगह पर ऊंचे मकाम पर आग लगा दी जाए ताकि लोग मस्जिद की तरफ आ जाए। तजवीज़ नंबर 3 ये थी कि यहूदियों की तरह सेंक बजाया जाए। तजवीज़ नंबर 4 ये थी कि मसीहियों की तरह नाखूस बजाया जाए। तो दोस्तों जानते हो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चारों तजावीज़ गैर मुस्लिम अक़वाम की तशबीह के बाइस पसंद ना आई। तो अगले दिन एक अंसारी साहबी हजरत अब्दुल्ला बिन ज़ैद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश होते हैं और अर्ज करते हैं, हजूर मैंने एक ख्वाब देखा है, और अपना सारा ख्वाब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान किया कि किसी ने अजान और अकामत के कलमात इनको सिखाए हैं। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बहुत पसंद किया और कहा कि ये एक सच्चा ख्वाब है, इस ख्वाब को सच्चा ख्वाब करार दिया। और इसी तरह के ख्वाब बाज और सहाबा को भी आए और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजरिया वही अल्लाह ताला ने अजान की तालीम दी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला बिन ज़ैद से फरमाया कि तुम बिलाल को अजान के इन कलिमात की तलकीन करो, इनकी आवाज बहुत बुलंद है, इसलिए वो हर नमाज के लिए इसी तरह की अजान दिया करें। चुनाचा उस दिन से अजान का निजाम कायम हुआ और हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के वो पहले मुअज्जिन करार पाए। दोस्तों अगर बात अच्छी लगी हो तो बात को सदका जारिया के तौर पर शेयर जरूर कीजिएगा, शायद किसी के लिए ये नई बात हो। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब कोई बंदा फौत होता है तो उसकी तरफ 5 फरिश्ते भेजे जाते हैं अल्लाह ताला की तरफ से। पहला फरिश्ता उस वक्त आता है जब उस शख्स की रूह हलक तक पहुंचती है। फरिश्ता उसे पुकार कर कहता है, ए इब्ने आदम तेरा ताकतवर बदन कहाँ है? आज ये बहुत कमजोर हो गया है ना, तेरी फसी जबान कहाँ गई? आज ये इतनी खामोश है, तेरे घर वाले कहाँ गए? वो जो तुझसे बहुत मोहब्बत के दावे किया करते थे, तुझे क्यों तन्हा कर दिया? और फिर उसकी रूह कब्ज कर दी जाती है और कफन पहना दिया जाता है। तो दूसरा फरिश्ता आता है, उसके पास उसे आकर कहता है कि ए शख्स, वो माल कहाँ है जो तूने सारी जिंदगी जमा करता रहा? तूने तबाही से बचने के लिए घर बनाए, वो कहाँ है? वो माल, वो दौलत जो दुनिया में इकट्ठा करता रहा, जो तुझे बचाने क्यों नहीं आए? फिर नमाज जनाजा अदा कर दी जाती है, जनाजा उठता है। तो उस वक्त तीसरा फरिश्ता आता है और उसे पुकार कर कहता है, आज तू ऐसे लंबे सफर पर जा रहा है जिससे पहले आज सफर तूने इससे पहले इतना लंबा सफर नहीं किया होगा। तो आज एक ऐसी कौम से मिलेगा जिस कौम को इससे पहले तू नहीं मिला। आज तू ऐसे तंग मकान में दाखिल किया जाएगा कि आज से पहले तूने कभी ऐसी तंग जगह पे नहीं गया हो गया। आज तू अल्लाह की रजा पाने में कामयाब होगा तो तेरे लिए खुशखबरी है, अगर अल्लाह तुझसे नाराज हो गया तो तेरे लिए बदबख्ती है। मगर जब लहद में उतार दिया जाता है तो उस वक्त चौथा फरिश्ता आता है, उसके पास आता है और कहता है कि आज से पहले तू जमीन के ऊपर, जमीन के पेट पर चलता था, आज तू इसके अंदर लेटा हुआ है, इससे पहले तू इस पर हंसता था और आज तू इसके अंदर रो रहा है, इससे पहले तू जमीन पर गुनाह करता था और अब तू इसके अंदर शर्मिंदा है। और उस पर कब्र की मिट्टी डाल दी जाती है और उसके अजीज रिश्तेदार चले जाते हैं। फिर उस वक्त 5वां फरिश्ता आता है उसके पास और उसे आकर कहता है कि ए इब्ने आदम, देख तेरे सारे प्यारे तुझे मिट्टी के अंदर दफन करके चले गए, तेरे पास कोई नहीं रुका, अगर रुक भी जाता तो कोई फर्क ना पड़ता। तूने जो माल जमा किया था आज वो तेरे लिए गैर इस्तेमाल है, आज वो तेरे गैर इस्तेमाल करेंगे, या वो लोग इस्तेमाल करेंगे जो तुझे मिट्टी में दफना कर चले गए। आज तू गोया जन्नत के आला बागात की तरफ भेजी जाओगे
یا بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل کیے جاؤ گے؟ ہم تو انسان کیا کرتے ہیں، ہم مرنے سے پہلے ایسی زندگی گزار رہے ہیں کہ ہمیں مرنے کی بعد کی زندگی کا ذرا بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ جس مال پر تم لوگ عیش و عشرت کرتے ہو، جس کو تم اپنا سمجھتے ہو، وہ مال مرنے کے بعد پرایا ہو جاتا ہے۔ جس گھر کو تم اپنا سمجھتے ہو، وہ گھر مرنے کے بعد پرایا ہو جاتا ہے۔ جس گھر کے مکین، تم اس گھر کے مکین ہو جاتے ہو۔ اس دنیا میں تو تمہارا کچھ بھی نہیں، جو کچھ بھی تمہارا ہے یا تو وہ نیک عمل ہے جو تم کرتے رہو، جو قیامت میں تمہارے کام آئیں گے۔ اگر کچھ تمہارا نیک مال ہے تو وہ نیک اعمال ہیں جو تم زکوٰۃ، صدقات، خیرات کی صورت میں لوگوں کو دیتے رہے ہو۔ اور اگر کچھ ہے تمہارا تو وہ نماز، روزہ، حج، جس کی نیکیاں تمہیں قیامت والے دن کام آئیں گی۔ تو اب یہ تم پر ہے کہ تم نے دنیاوی زندگی جینی ہے یا آخرت کی زندگی کے لیے جمع کرنا ہے۔ فیصلہ آج آپ کے ہاتھ میں ہے۔ مرنے کے بعد ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ گناہ گاروں کے لیے عظیم خوشخبری بھی سنا دی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تمہارے گناہ اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ تمہارے گناہ آسمان تک پہنچ گئے ہیں، اگر تم آج سچے دل سے توبہ کر لو، اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ ضرور قبول فرمائیں گے۔ آج ارادہ کر رہے ہو توبہ کرنے کا، یا ابھی کچھ اور گناہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہو؟ ابھی تو زندہ ہو، پتہ نہیں کل کا سورج دیکھنا نصیب ہوگا یا نہیں۔ اگر آج توبہ کر لیں تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول فرمائیں۔ تو کوشش کریں دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر ضرور کیجیے گا۔ کیا آپ جانتے ہو زمہریر کے بارے میں؟ اگر آپ زمہریر کے بارے میں نہیں جانتے تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا زمہریر کے بارے میں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہو جہنم کا عذاب کے بارے میں۔ جیسے ہی جہنم کا نام لیا جاتا ہے ہمارے ذہن میں آتا ہے آگ، گرمی، پہاڑ، تپش، میدان، ہر وہ چیز جو ہماری جسم کو جلا دیتی ہے گرمی کی وجہ سے، تپش کی وجہ سے۔ تو وہ جہنم میں ایک کولڈ پورشن بھی ہے، ایک ٹھنڈی جگہ بھی ہے، جہنم میں ہے وہ، جس کا نام ہے زمہریر۔ تو زمہریر میں دوستو اتنی زیادہ سردی ہوتی ہے کہ وہاں پہ آپ کی جو سکن ہے، سکن جل جائے گی، اور ٹھنڈ کی وجہ سے آپ کی ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، آٹومیٹک ٹوٹ جائیں گی۔ جہنمی اللہ سے معافی مانگ رہے ہوں گے، اللہ سے بھیک مانگ رہے ہوں گے، یا اللہ پاک ہمیں تھوڑی سی گرمی مل جائے۔ وہاں پہ اتنی شدید سردی ہوگی۔ دوستو سوچو اس سردی کے بارے میں کہ وہ کیسی سردی ہوگی کہ جہاں پر آپ کی سردی کی وجہ سے آپ کی ہڈی ٹوٹ جائے۔ تو اسی بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خاص دعا بھی بتائی ہے۔ تو دعا یہ ہے، اللہم اجرنی من زمہریر جہنم۔ دوستو اب جب بھی جہنم سے بچنے کی دعائیں مانگتے ہیں تو کوشش کیا کریں ان دعاؤں میں اس دعا کو بھی شامل کر لیں کہ جب بھی دعا مانگیں، یہ چھوٹی سی دعا ہے، دعا اتنی بڑی نہیں ہے۔ اگر آپ کو یاد نہیں رہتی تو آپ لکھ لیں یا اس ویڈیو کو سیو کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو اپنی دعاؤں میں اس دعا کو بھی شامل کر لیں، اللہم اجرنی من زمہریر جہنم۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر ضرور کیجیے گا، شاید آپ کی وجہ سے کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے۔ دوستو آج سے ٹھیک 100 سال پہلے ایک برطانوی رائٹر نے اپنی کتاب پہ ایک نوٹ لکھا تھا کہ دوبارہ جب کیلنڈر پہ 23 کا ہنسا آئے گا تو یقیناً نہ آپ ہوں گے نہ میں ہوں گا۔ پھر مزید لکھا، کاش عمر اتنا لحاظ رکھ لے کہ دوبارہ میں ہنسا دیکھ سکوں، ان لوگوں کو دیکھ سکوں جو 2023 میں ہوں گے، اس زمانے کو دیکھ سکوں جو 2023 میں ہوگا۔ مگر میں جانتا ہوں یہ ممکن نہیں، تب ہماری قبریں گمنام ہو چکی ہوں گی۔ ساحر لدھیانوی جب بستر المرگ پہ تھے، بند آنکھوں سے ڈاکٹر کو کہہ رہے تھے، ڈاکٹر میں جینا چاہتا ہوں، ڈاکٹر میں جینا چاہتا ہوں۔ زندگی نے بے شک غم دیے ہیں مگر دنیا بہت خوبصورت جگہ ہے، میں یہاں رہنا چاہتا ہوں، یہاں یاروں کی محفلیں ہیں، زندگی کا شور ہے، میں جینا چاہتا ہوں ڈاکٹر۔ 23 کا ہنسا جب دوبارہ 100 سال بعد آئے گا تو یقیناً دوستو ہم میں سے کوئی نہیں ہوگا، ہماری قبریں قبرستان میں گنجان حصے میں ہوں گی، کچھ دھسی ہوئی، کچھ دبی ہوئی۔ لہذا کوشش کریں کہ یہ مختصر سی زندگی، مختصر سا قیام خوشگوار گزر جائے۔ کوئی روح، کوئی جسم ایسا نہ ہو جو زخم ساتھ لے جائے، اس زخموں کا الزام ہمارے سر ہو، کہیں زبان سے، کہیں ہاتھ سے۔ دوستو یہ ملک تو ہم نے لا الہ الا اللہ کے نام پر حاصل کیا تھا، اب یہ سارے کہاں سے آ گئے؟
کوئی کہتا ہے یوتھیا، کوئی کہتا ہے پٹواری، کوئی کہتا ہے جیالہ. یوں لگتا ہے یہ ساری اقوام سیاسی پارٹیوں کے کارندے ہیں. کوئی عمران کا ٹائیگر، کوئی نواز کا شیر، کوئی جماعتی، کوئی جمعیت والا، کوئی مہاجر، کوئی زرداری کا سپاہی. یہ ملک کا مسئلہ سیاسی پارٹیوں کی اندھی تقلید ہے. یہ ٹرینڈ صرف پاکستان میں، یہ ٹرینڈ صرف سوشل میڈیا کی وجہ سے اتنا زیادہ، اتنی حد تک خطرناک حد تک بڑھ چکا ہے کہ بات اب بحث و مباحثے سے بڑھ کر گالی گلوچ تک پہنچ چکی ہے. ہم سب میں سے کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں پاکستانی ہوں. حکومت چاہے کسی کی بھی ہو، اچھے اقدام کی حمایت کروں گا اور برے اقدامات کی مخالفت کروں گا. ذرا سوچئے بحیثیت قوم ہم کس سمت جا رہے ہیں. اس ملک کا مسئلہ تعلیم، مہنگائی، غربت کا مسئلہ نہیں، ہماری سیاسی پارٹیوں کی اندھی تقلید کا مسئلہ ہے. ذرا سوچئے سیاسی وابستگی رکھیں لیکن صرف الیکشن کی حد تک. اپنے صوبوں سے پیار کریں لیکن پاکستان کی قیمت پہ نہیں. سب سے پہلے پاکستان ہے تو ہم ہیں. ہم نے نفرتوں کی آگ کو مزید بڑھنے سے بچانا ہے. پاکستانی بن کر سوچئے، پاکستانی بن کر کام کیجئے. اب صرف آخر میں صرف اور صرف میں اتنا ہی کہوں گا، پاکستان زندہ باد.